ملک کو کرپشن سے پاک کرنے کے عزم کے ساتھ قائم ہونے والے قومی احتساب بیورو یعنی نیب نے ملزمان سیاستدانوں کو میگا کرپشن کیس میں کلین چٹ دینا شروع کر دی۔ سینئر صحافی انصار عباسی کی ایک رپورٹ کے مطابق گزشتہ 9 سالوں میں نیب کے 179 میگا کرپشن کیسز میں سے تقریباً نصف بند یا ختم کر دیے گئے ہیں۔ نیب کی اس خصوصی شفقت سے مستفید ہونے والوں میں نواز شریف، شہباز شریف، پرویز اشرف، چودھری شجاعت حسین، فردوس عاشق اوان، آفتاب احمد خان شیرپاؤ، نواب اسلم خان رئیسانی اور دیگر شامل ہیں۔ 2015 میں سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی نیب کی میگا کرپشن کیسز کی فہرست میں صدر آصف علی زرداری کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کا مقدمہ بھی فہرست میں شامل تھا، تاہم انہیں اس مقدمے سے بری کر دیا گیا ہے۔ انصار عباسی کے مطابق میگا کرپشن کیسز میں سے ایچ بی ایل کے سابق سربراہ یونس حبیب، حسین حقانی، سینیٹر سحر کامران، شون گروپ اور دیگر کے خلاف بھی نیب نے انکوائریاں بند کر دی ہیں۔ ان 179 مقدمات میں سے اب تک صرف 10 میں سزا سنائی گئی ہے۔ نیب کی جانب سے معلومات میں تجدید کیے جانے کے بعد اب بریت کے کیسز 19 ہو چکے ہیں۔ سپریم کورٹ کی ہدایت پر نیب کی جانب سے اپنی آفیشیل ویب سائٹ پر شیئر کی گئی معلومات کے مطابق مئی 2015 میں سپریم کورٹ میں 179 میگا کیسز کی فہرست جمع کرائی گئی۔ اس وقت ان 179 میگا کرپشن کیسز میں 81 انکوائریاں، 52 انویسٹیگیشنز اور 46 عدالتی ریفرنس شامل تھے۔ تقریباً 9 برس بعد ان کیسز کی تفصیلات میں 3 انکوائریاں اور 4 انویسٹیگیشن شامل ہیں، جن میں 87 ریفرنسز زیر سماعت ہیں، جبکہ 85 کیسز جن میں زیادہ تر انکوائریاں اور انویسٹیگیشنز ہیں 30 اپریل 2024 تک نپٹائے جا چکے ہیں۔ ان 85 کیسز میں ریفرنسز بھی شامل ہیں جن پر احتساب عدالتوں نے ملزمان کے حق میں یا ان کے خلاف فیصلہ سنایا ہے۔ انصار عباسی کے مطابق میاں نواز شریف، میاں شہباز شریف اور دیگر کے خلاف رائیونڈ سے شریف خاندان کی رہائش گاہ تک سڑک کی تعمیر کے حوالے سے اختیارات کے ناجائز استعمال کے کیس میں نیب نے جولائی 2023 میں تحقیقات بند کر دی تھیں۔ ایف آئی اے میں مبینہ غیر قانونی تقرریوں کے کیس میں نواز شریف کے خلاف ایک اور تحقیقات کو نیب نے 2017 میں بند کر دیا تھا۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف، ان کے اس وقت کے پرنسپل سیکرٹری اور دیگر کے خلاف صحاوہ سے چکوال اور مندرا سے گوجرا خان تک دوہری سڑک کی تعمیر کے لیے فنڈ جاری کرنے میں مبینہ طور پر اختیارات کے ناجائز استعمال کی انکوائری بھی نیب نے 2017 میں بند کر دی تھی۔ چودھری شجاعت حسین کے خلاف آمدن سے زائد اثاثہ جات کے مبینہ کیس میں نیب نے 2021 میں تحقیقات بند کر دی تھیں، تاہم لاہور ہائی کورٹ کے حکم امتناع کی وجہ سے 3 انکوائریاں تاحال زیر التوا ہیں۔ انصار عباسی کے بقول دوسری جانب 9 برس بعد بھی ڈی ایچ اے ویلی اسلام آباد کی انتظامیہ اور دیگر کے خلاف تحقیقات جاری ہیں۔ اسی طرح سابق وزیر تجارت و صنعت میر عبدالغفور لہڑی کے خلاف بھی تحقیقات جاری ہیں۔ 179 میگا کرپشن کیسز میں گرینڈ حیات ٹاور کی تعمیر میں سی ڈی اے حکام اور بی این پی گروپ کی انتظامیہ کے خلاف تحقیقات کا کیس بھی شامل ہے۔ اس کیس کی صورتحال کے حوالے سے نیب کا کہنا ہے کہ اس معاملے پر سپریم کورٹ فیصلہ سنا چکی ہے۔ ان 179 مقدمات میں سے اب تک صرف 10 سزائیں سنائی جا چکی ہیں، جن میں پلی بارگیننگ کے کیس بھی شامل ہیں، جبکہ اب تک صرف 19 کیسز میں بریت ہوئی ہے۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔